नाज़रीन, नेतन्याहू के घर पर जो हमला हुआ है उसको अब इसराइल इस तरह से पोर्ट्रे कर रहा है कि वो कह रहा है कि ये ईरान की जानिब से असैसिनेशन अटेम्प्ट थी और अब उसके पास राइट है कि वो ईरानियन लीडर्स को यहां पर निशाना बना सकता है, क्योंकि ये हिजबुल्लाह ने अटैक नहीं किया, ये ईरान ने अटैक किया और नेतन्याहू को यहां पर उसने असैसिनेट करने की कोशिश की है। तो अब वो किसी भी ईरानी लीडर को, इंक्लूडिंग सुप्रीम लीडर, इंक्लूडिंग ईरानी प्रेसिडेंट, आर्मी चीफ, कोई भी उनके जो हाई ऑफिशियल है उनको निशाना बना सकते हैं, क्योंकि यहां पर भी तो हेड ऑफ गवर्नमेंट निशाना बना ना, तो वहां पर भी कोई भी हाई ऑफिशियल जो है निशाना बन सकता है। साथ जो रजा पहलवी का प्रोपेगेंडा है, यानी रजा पहलवी शाह ईरान का बड़ा बेटा है, वो शाह ईरान जब इस्लामी इनकलाब आया था तो वो दौड़ गया था अमेरिका, और वो था भी, मतलब CIA ने ही उसको प्लान किया था, तो वहां से उसका प्रोपेगेंडा उरूज पर है। वो हर दूसरे दिन बयान जारी कर रहा है कि ईरान के लोग बड़ी मुश्किल के अंदर हैं और ईरान में अब डेमोक्रेसी लाने का वक्त आ गया और मैं ईरानियन पीपल को लीड करने के लिए इस वक्त तैयार हूं, और जो खामनाई रजीम है उसके खात्मे का इस वक्त जो है ना वो बहुत ज़रूरी हो गया है, वहां पर जमहूरियत लाना बहुत ज़रूरी हो गया है। और आपको याद है कि नेतन्याहू ईरानियन पीपल के साथ एड्रेस कर चुका है अपने तौर से, जो उसने वीडियो बयान जारी किया कि हम तुम्हें आज़ाद करवाने के लिए आ रहे हैं। तो वो एक शख्स जिसको 40 साल से 45 साल से इन्वेस्ट करके रखा हुआ है रजा पहलवी को, ठीक है, उसको मतलब अब वो गवर्नमेंट गिराने जा रहे हैं, यानी एक बड़ा हमला गवर्नमेंट गिराकर इसको जो है वो वहां पर प्लान करने जा रहे हैं। और अब अगर 19 दिन गुजरने के बावजूद कोई हमला इसराइल की जानिब से नहीं किया जा सका, यानी इसराइल ने तो कभी इतना इंतजार नहीं किया, तो अगर 19 दिन गुजरने के बावजूद इसराइल ने हमला ईरान पर नहीं किया, तो एक चीज को तो यह साबित करता है कि इसराइल कुछ बहुत बड़ा प्लान कर रहा है। अगर कोई छोटा सा हमला उसने करना होता तो कभी भी इतना इंतजार ना किया जाता। तो इसका मतलब यही है कि वो कोई मैसिव अटैक करने जा रहा है, और उस मैसिव अटैक के अंदर अब ये वाली चीज भी शामिल हो गई है कि ईरानियन लीडर्स, तो जो इस वक्त तफसीलात सामने आ रही हैं कि अगर ईरानियन लीडरशिप निशाना बनती है तो ये वर्ल्ड वॉर का आगाज होगा। ठीक है, ये मामला बहुत संगीन तरीन नोयत अब इख्तियार कर गया है, क्योंकि जो 1 साल से गजा में हुआ है कोई मजाक थोड़ी है। वहां पर जो इतना ज्यादा जुल्म किया गया है तो किसी के ऊपर तो मलबा गिरना है, और दुनिया अभी भी उस तबाही को रोकने के लिए तैयार नहीं है। तो पीछे एक बैकग्राउंड है। ये आलमी जंग खाली ऐसे ही नहीं कहा जा रहा। आलमी जंग जो माजी में आप दोनों देखें तो जो उस वक्त हो रहा था आज सारा कुछ वही हो रहा है। दुनिया के हालात बिल्कुल वैसे ही हैं, ईस्ट से वेस्ट तक नाइंसाफी का दौर दौरा है और एक के बाद एक महाज है वो यहां पर खुल रहा है। तो ये बात बिल्कुल दोहराने की जरूरत नहीं है, और इसमें किसी को कोई शक और शुबा नहीं है कि अगर ईरानियन लीडरशिप निशाना बनती है तो ये आलमी जंग का यहां पर आगाज होगा। बाकी जो मिलिट्री साइट्स है उन पर भी डेफिनेटली ईरान बहुत बड़ा रिस्पॉन्ड करेगा, सारी बातें अपनी जगह पर हैं, लेकिन ईरानियन लीडरशिप के हवाले से अब इसी के साथ जरा लिंक करिए जो ब्रिक्स का इजलास होने जा रहा है। दुनिया की 3-4 बड़ी खबरें हम जरा मंजरनामा आपके सामने रखते हैं। ब्रिक्स का जो इजलास होने जा रहा है उसकी अहमियत बहुत गैर मामूली है। वो इसलिए गैर मामूली है कि जरा देखिए उसमें शरीक कौन कौन हो रहा है, जो अब कंफर्मेशन सामने आ गई है। शी जिनपिंग खुद इसमें शिरकत के लिए आ रहे हैं, क्योंकि ये सरबराही इजलास है, लेकिन फॉरेन मिनिस्टर्स को भी भेज दिया जाता है, प्राइम मिनिस्टर्स को भी भेज दिया जाता है, लेकिन सरबराहाने ममलकत खुद आ रहे हैं। और शी जिनपिंग रशिया का दौरा कर रहे हैं और इस इजलास के अंदर शरीक होंगे। इंडिया के वज़ीर आज़म मोदी जो है वो इस ब्रिक्स के इजलास के अंदर शिरकत करेंगे। साथ ईरान के सदर इस इजलास के अंदर शिरकत करने जा रहे हैं, और दुनिया की नजरें, मगरब की नजरें, इसराइल की नजरें होंगी ईरानी सदर के ऊपर। पहला दौरा उनका है रशिया का, और पहला जो उनकी शमूलियत होगी ब्रिक्स के इजलास के अंदर। उर्दगान विजिट करने जा रहे हैं, बशार उल असद वेनेजुएला के सदर, आज़रबाईजान के सदर, इंडोनेशिया, बरे आज़म अफ्रीका के बहुत सारे सरबराहाने जो ममलकत हैं, मिस्र, और मुमकिन है कि पाकिस्तान भी, मुमकिन है कि पाकिस्तान, बातें चल रही है कि वो भी ब्रिक्स का मेंबर बनने जा रहा है, थाईलैंड, क्यूबा, इन सब के जो सरबराहान हैं वो वहां पर शरीक होंगे। तो मुझे बताइए इसकी कितनी ज्यादा अहमियत है कि मतलब दुनिया इकट्ठी हो रही है ना। आप इन मुल्कों की GDP को गिने, आप इन मुल्कों की जो आबादी है उसको गिने, तो आपको पता चल जाएगा कि सारी दुनिया तो वहां पर इकट्ठी हो रही है। सिर्फ चाइना और इंडिया की आबादी गिन लें तो आधी दुनिया तो वो बनते हैं। तो सबसे ज्यादा मतलब ये G7 को भी क्रॉस कर गया है और नेटो कंट्रीज को भी क्रॉस कर रहा है। अब यहां पर नाज़रीन न्यू वर्ल्ड ऑर्डर और न्यू करेंसी और न्यू सिक्योरिटी
یہ تمام چیزوں کی بنیاد جو ہے وہ یہاں پر رکھی جائے گی. نیٹو کے مقابلے کے اندر جو ایک فوج ہے وہ بنانا بھی زیر بحث ہے. جو 1-1.5 ماہ پہلے ان تمام ملکوں کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز ہیں ان کی اہم ترین ملاقات ہوئی تھی اور یہی چیز ڈسکس ہوئی کہ نیٹو کے مقابلے کے اندر کی ایک فوج برکس جو ہے وہ بنائے گی. اس سے پہلے برکس صرف ایک اکنامک فورم تھا، لیکن اب وہ آگے اپنا جو ہے نا اس میں چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں. نیٹو کے طرز کے اوپر فوج، جو کرنسی ہے وہ یہاں پر انٹروڈیوس کروانے کے حوالے سے بات کی جائے گی. ایک کرنسی کا ٹرائل پیریڈ رشیا کے اندر اس وقت چل رہا ہے، اس کے بینکوں کے اندر. اور انڈیا کے وزیر اعظم نے جو دورہ کیا اور الٹرنیٹو جو پیمنٹ میتھڈ ہے اس کے اوپر ڈسکشن ہوئی. چائنا اور رشیا ڈالر کو ابنڈن کر چکے ہیں، ایران یہ سارے ڈالر سے ہٹ کر جو ہے وہ ٹریڈ کر رہے ہیں. تو نئی کرنسی کے حوالے سے بنیاد جو ہے وہاں پر رکھی جائے گی. اس کے علاوہ اس پٹورے میں سے کیا نکلتا ہے یہ اس میٹنگ میں پتہ چلے گا، کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ابھی تک خفیہ ہیں. کیونکہ دنیا کو بدلنے کی بات ہو رہی ہے نا، تو ساری چیزیں تو سامنے نہیں ہو سکتی. تو اس دن پتہ چلے گا کہ بھئی کیا کیا کچھ جو ہے وہاں پر تیار ہو چکا ہے. اب ذرا آج رشیا سے جو ایک بیان سامنے آیا اس کو دیکھیے. برکس سمٹ ناٹ US elections ٹو ڈیفائن ہسٹری. اب یہ برکس کی میٹنگ ہے، نہ کہ امریکی الیکشن جو دنیا کو ڈیفائن کرے گا، جو تاریخ کو ڈیفائن کرے گا، یہ ڈیفائن کرے گا کہ آگے دنیا کا روڈ میپ کیا ہوگا، دنیا کن اصول اور ضابطوں کے اوپر چلے گی، دنیا کیا شیپ لے گی، یہ برکس ڈیسائیڈ کرے گی. اور برکس میں کون کون ہے میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ امریکی الیکشن نہیں ڈیسائیڈ کرے گا جو پچھلے 30 سالوں سے کرتا آ رہا ہے. کم سے کم 30 سالوں سے امریکی الیکشن ہی ڈیسائیڈ کرتا ہے وہاں پر کون آ رہا ہے. دنیا کی نظریں ہوتی ہیں، جو بھی آتا ہے پالیسی اس حساب سے بنتی ہے اور دنیا مطلب نظر ہوتی ہے کہ امریکی الیکشنز ہی ہو رہے ہیں. لیکن اب وہ بات ختم ہو گئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ برکس ہے جو دنیا کو اب کنٹرول کرے گی. دنیا کا جو روڈ میپ ہے اور جو نیو آرڈر ہے وہ یہاں پر برکس جو ہے وہ ڈیفائن کرنے جا رہی ہے. تو ساری دنیا کی نظریں وہ کہہ رہے ہیں کہ برکس کے اوپر لگی ہوئی ہیں، نہ کہ امریکی الیکشنز کے اوپر. ظاہر بات ہے امریکی الیکشنز کی اپنی اہمیت ہے، لیکن وہ کنٹرول نہیں ہے نا، وہ کنٹرول نہیں ہے امریکہ کے پاس جو اس سے پہلے تھا. وہ اس کا جو امپائر ہے وہ کمزور پڑ چکا ہے. اب یہ دنیا کا ابھرتا ہوا الائنس ہے. تو یہاں امریکہ کا فائنینشل سسٹم، امریکہ کی ہیجمنی، دونوں کے دونوں یہاں داؤ کے اوپر لگے ہوئے ہیں. اسی درمیان آپ ذرا خبر دیکھیے جو نارتھ کوریا کے حوالے سے آ رہی ہے کہ نارتھ کوریا کی فورسز یوکرین میں پہنچ چکی ہیں. 10 سے 12 ہزار یہ تعداد بتائی جا رہی ہے جو کسی بھی وقت وہاں پر پہنچ چکی ہیں. کسی بھی وقت وہ میدان کے اندر ہوں گی اور یوکرینین فورسز کو کنفرنٹ کریں گی. اس کے اوپر زیلنسکی کا ذرا بیان دیکھیے آج جو آیا ہے. فرسٹ سٹیپ ٹو ورلڈ وار، نارتھ کوریا پریپیئرنگ 10,000 soldiers to join Russia's war, زیلنسکی کنفرمز. فرسٹ سٹیپ ٹو ورلڈ وار. تو جو ہم ورلڈ وار کی بات کر رہے ہیں یہ ہم افسانے نہیں آپ کو سنا رہے ہیں، جو جنگ لڑ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے یوکرین اور رشیا وار میں 1 ملین کیجویلٹیز ہو چکی ہیں. 1 ملین کیجویلٹیز، تو لاکھوں لوگ اپنی جانیں دے رہے ہیں. تو مجھے بتائیے اگر کسی کو لگتا ہے کہ اچھا دنیا تو بہت نارمل چل رہی ہے تو ورلڈ وار کیسے ہو جائے گی، یہ تو آپ فضول سی باتیں کرتے ہیں. ورلڈ وار کیا، دنیا ترقی کر رہی ہے. وہ دیکھو ایلون مسک نے وہ نیا راکٹ بنایا ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس فلانا فلانا. کہاں ورلڈ وار، کیا مطلب کچھ بھی نہیں ہو رہا، سب تو نارمل چل رہا ہے. تو رشیا اور یوکرین کی جنگ میں 10 لاکھ لوگ وہ اس کا نشانہ بن چکے ہیں. اور فلسطین میں دیکھ لیجئے لاکھوں لوگوں کی کیجویلٹیز صرف غزہ میں ہو چکی ہیں. تو ورلڈ وار اور کیا ہوتی ہے اور کیسے شروع ہوتی ہے اور کیا ہوگا تو ہم کہیں گے کہ ورلڈ وار شروع ہونے جا رہی ہے. تو وہ ساری چیزیں تو ہو رہی ہیں. تو جنہوں نے جنگیں لڑنی ہیں وہ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ورلڈ وار کی طرف جا چکے ہیں، فرسٹ سٹیپ ہے اور تیزی کے ساتھ اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. پیوٹن کہہ رہا ہے کہ ہم پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف جا رہے ہیں. تو یہ کوئی معمولی چیزیں تو نہیں ہے. رشیا کے انجینئرز ویتنام کو ہیلپ کر رہے ہیں نیوکلیر بنانے میں، ایران کو ہیلپ کر رہے ہیں نیوکلیر بنانے میں. تو یہ کوئی شغل ہو رہا ہے؟ مطلب رشیا کیا بے وقوف ہے کہ وہ ایران کو نیوکلیر بنانے میں ہیلپ کر رہا ہے؟ تو اس کا مطلب سٹیکس ہائی ہیں. رشیا جیسے ملک کو لگتا ہے کہ یہ جنگ اس کے سروائیول کی جنگ بن چکی ہے، تو اس لیے وہ کچھ بھی کرے گا اپنے سروائیول کے لیے، اپنے دفاع کے لیے. تو ہم خطرناک موڈ سے گزر رہے ہیں اور مزید خطرناک موڈ کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں. اچھا اب یہیں پر اگلی خبر کو کنیکٹ کریے سارے عالمی منظر نامے کے ساتھ. US بینک کرپٹنسی کے حوالے سے خبر آ رہی ہے، امریکہ دیوالیہ ہونے جا رہا ہے. آج جو خبر وہاں سے آ رہی ہے، US بجٹ ڈیفیسٹ ہٹس $1.8 trillion in third record high.
1.8 ट्रिलियन डॉलर से मुराद यह है कि 1800 बिलियन डॉलर। पाकिस्तान का बजट कितना? गालबन कोई 8 बिलियन डॉलर्स के करीब है, और यहां पर बजट डेफिसिट कितना है? 1800 बिलियन डॉलर्स, ठीक है, 1.8 ट्रिलियन डॉलर्स। पता नहीं कितने मुल्कों की जो इकोनॉमी है वो ये बनेगी। आप जरा कैलकुलेट कर लें, मेरा ख्याल है कि कुछ 75% जो दुनिया है उसकी टोटल इकोनॉमी ये बनेगी, उनका उतना डेफिसिट है। इस डेफिसिट को वो कैसे पूरा कर रहे हैं? इस डेफिसिट को वो जो मनी है उसको प्रिंट करके, डॉलर को प्रिंट कर करके इस डेफिसिट को पूरा कर रहे हैं। और वो जो पैसा वहां पर प्रिंट हो रहा है वो किसके खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है? वो जंगों में इस्तेमाल हो रहा है। डेफिसिट क्यों आ रहा है? यानी उनके खर्चे ज्यादा हैं और कमाई थोड़ी है। तो वो जो दरमियान में नुकसान है, जो डेफिसिट है, वो क्यों आ रहा है? क्योंकि उनके खर्चे जंगों में हो रहे हैं। तो जंगें किसके खिलाफ छिड़ी हुई हैं? रशिया के खिलाफ छिड़ी हुई है, चाइना के खिलाफ, वेनेजुएला के खिलाफ और ईरान के खिलाफ। मुख्तलिफ लेवल की जंगें हैं। यानी चाइना से जो जंग इस वक्त अमेरिका की जारी है, कोल्ड वॉर जो जारी है, वो अलग लेवल की जंग है, उसमें वसाइल इस्तेमाल हो रहे हैं। और रशिया के साथ तो डायरेक्ट लेवल की वॉर है। ईरान से जिस तरह की जंग जारी है, वेनेजुएला के खिलाफ और बहुत सारे मालिक जो इसमें हिस्सा बनने जा रहे हैं। तो इन तमाम विक्टिम कंट्रीज के साथ मुख्तलिफ लेवल की जो जंग है वो अमेरिका इस वक्त लड़ रहा है। वहां पर अपने वसाइल झोंकता चला जा रहा है। और वो वसाइल पूरे कैसे हो रहे हैं? पैसा प्रिंट करने से। तो अगर डॉलर नहीं होगा तो पैसा प्रिंट कैसे होगा? फिर अमेरिका के पास ये इख्तियार तो नहीं होगा कि वो पैसा प्रिंट करे और अपना डेफिसिट जो है वो पूरा कर ले। फिर तो उसको वैसे ही अपना डेफिसिट पूरा करना पड़ेगा जैसे बाकी दुनिया करती है। और ऐसे करने से तो वो ये इतनी बड़ी बड़ी जंगें जो है वो नहीं लड़ सकता है, ठीक है। तो असल में अमेरिका जो है वो दिवालिया होने जा रहा है। यानी अगर डॉलर गया तो अमेरिका दिवालिया। अमेरिकी जो हेजेमनी है उसका खात्मा। उसके ऊपर इस वक्त गालबन कोई 35 ट्रिलियन डॉलर्स का कर्ज चढ़ गया अमेरिका के ऊपर, और उसका डेफिसिट बढ़ता चला जा रहा है। तो डॉलर गया तो अमेरिकी हेजेमनी का खात्मा हुआ। अब इस सारे मंजरनामे के अंदर मिडिल ईस्ट की जो जंग है वो इसका महव और मरकज है। अगर नाज़रीन डॉलर जाता है और अमेरिकी हेजेमनी का खात्मा होता है तो अब बहुत अच्छे तरीके से आप ये जान गए हैं कि इजराइल जाएगा। इजराइल कायम नहीं रह सकता। जर्मनी, फ्रांस, बर्तानिया, इंग्लैंड, इटली, ये नहीं बचा सकते इजराइल को। और इजराइल क्या अपनी हिफाजत कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता। वो कायम रह सकता था अगर वो सुलह सफाई वाला रास्ता लेता, अमन का रास्ता लेता, लेकिन उसने पार और तशद्दुद का रास्ता लिया। तो जब अमेरिका ही नहीं, इस वक्त तो अमेरिका के सर के ऊपर खड़ा हुआ है, तो अगर ये अमेरिका का जो हेजेमनी है वो गिर जाए तो फिर इजराइल कैसे बचेगा? तो वो हेजेमनी कैसे गिरेगी? इस ब्रिक्स समिट से गिरेगी और उसमें होने वाले फैसलों से और नए फाइनेंशियल सिस्टम से गिरेगी। फाइनेंशियल सिस्टम ही असल में अमेरिकी जो दुनिया में इक़्तिदार है उसका जामिन है। तो इस तरह से ये आलमी मंजरनामा जो है वो यहाँ पर बन रहा है और चीज़ें जो है वो आपस में कनेक्ट हो रही हैं। अब इसमें अहम बात यह है और ख़तरनाक बात भी है कि अमेरिका इतनी आसानी से तो अपना फाइनेंशियल सिस्टम नहीं जाने देगा, इतनी आसानी से तो अपने हेजेमनी का खात्मा नहीं होने देगा, और ना इसराइल ये चाहेगा। वो तो आखिरी हद तक अपना जोर जो है वो वहाँ पर लगाएंगे और उनको जो भी करना पड़ा, और जो भी से मुराद एक बड़ी जंग ही है ना, उसके अलावा और क्या है। तो इसलिए ये पहलू उतना ही खतरनाक है कि अमेरिका तो इसको क्या मान लेगा कि अच्छा ठीक है, अगर हमारा डॉलर जा रहा है तो कोई बात नहीं, हम दुनिया में अमन चाहते हैं, कोई बात नहीं, हम जंग नहीं करेंगे। तो वो तो इन सबको तबाह करने के लिए आएगा, ईरान को और रशिया को और चाइना को, सबको तबाह करने के लिए आएगा। तो इसीलिए यही वो पॉइंट है, अगर बाकी सारे पॉइंट्स को भी साइड के ऊपर रख दें, यही वो पॉइंट है अमेरिकी डॉलर का जो इख्तिताम है, यही वो पॉइंट है जो हमें आलमी जंग की तरफ असल में लेकर जाएगा। अगर सारी चीजें रद्द भी कर दें तो इसको रद्द नहीं कर सकते। अमेरिका चल नहीं सकता डॉलर के बगैर, तो वो डॉलर को बचाने के लिए हर सूरत में आएगा। ये जो कंट्रीज हैं ये अब डॉलर की हेजेमनी को अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि डॉलर की हेजेमनी इस्तेमाल उनके खिलाफ हो रही है, जंगें उनके खिलाफ छिड़ी हुई हैं। तो ये वो पॉइंट है जिससे दोनों बैक ऑफ नहीं कर सकते हैं, और यहां पर बंद गली में दुनिया बेसिकली जो है वो आ चुकी है। अच्छा, तो ये एक मंजरनामा है, देखते हैं कि वहां पर जो मीटिंग होती है, और अगले आने वाले दिन इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेरिकी इलेक्शंस तक ये वाले, और दरमियान में इसराइल का हमला कब होता है, किस लेवल का होता है, और ईरान कह रहा है फौरी जो है वो रिस्पॉन्ड करेगा, और तमाम कंट्रीज को उसने आगाह कर दिया। तो देखते हैं यहां पर क्या डेवलपमेंट्स होती है। अब हिजबुल्लाह के जो होने वाले हमले हैं उनकी तफसीलात और जो ताज़ा तरीन
اس وقت جو رپورٹس بھی شائع ہو رہی ہیں کہ حزب اللہ کس طرح سے کنفرنٹ کر رہی ہے اور اسرائیل کو ٹف ٹائم دے رہی ہے، اور کس طرح سے پریڈکٹ کیا جا رہا ہے کہ حزب اللہ یہاں سے فاتح ہو کر آئے گی اور اسرائیل کے تمام شیطانی منصوبے یہاں پر ناکام ہو گئے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آپ ذرا ہیڈ لائنز دیکھیے، لیبنان بارڈر سے خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ وہاں پر اسرائیلی آفیسرز اور سولجرز مارے گئے۔ آمنے سامنے لڑائی کے اندر اسرائیلی آفیسرز اور سولجرز کے مرنے کی اس وقت تفصیلات سامنے آ رہی ہے۔ اسرائیلی میڈیا اس کو کنفرم کر رہا ہے۔ اسرائیلی ملٹری ہیلی کاپٹرز ایویکویٹ سولجرز اینڈ آفیسرز فرام دا ناردرن فرنٹ، ہیلی کاپٹرز کے ذریعے ان کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے۔ حزب اللہ بیراجز اسرائیلی پوزیشنز، حیفا انویلز M80 راکٹس، لانگ رینج کے M80 راکٹس جو ہیں وہ پہلی بار حزب اللہ کی جانب سے استعمال کیے گئے، ان ویلز، یعنی پہلی بار وہ سامنے لے کر آئے ہیں۔ پھر اسرائیلی میڈیا، سائرن ساؤنڈ ان نمبر آف سیٹلمنٹس ان دا گلیلی فنگر، بے تحاشا سیٹلمنٹس کے اندر سائرنز بج رہے ہیں۔ آر فائٹرز بامب دا سٹی آف سفید ود سالو آف راکٹس، ایک بار پھر سفید کو نشانہ بنایا گیا۔ آر فائٹرز ٹارگیٹڈ دا گیدرنگ آف انیمی سولجرز ان بیت حلیل۔ اس کے علاوہ بلڈنگز ڈائریکٹلی ہٹ ان کریات شمونہ بائی میزائل سالوو۔ اسرائیلی میڈیا جو ہے وہ نتن یاہو کے جو گھر کے اوپر اٹیک ہوا ہے اس کو کس طرح سے دیکھ رہا ہے۔ ود دا لانچ آف مارچ ٹوورڈز نتن یاہوز ہاؤس وی ہیو اے بیٹر انڈرسٹینڈنگ what حزب اللہ نیو فیز meant۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو حزب اللہ نے اناؤنس کیا نیو فیز، تو یہ جو حملہ ہوا ہے نتن یاہو کے گھر کے اوپر، اس سے ہمیں اب کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے کہ حزب اللہ کے نیو فیز کا مطلب کیا ہے اور وہ کیا کریں گے۔ اگر ان کے نیو فیز کا آغاز ہی نتن یاہو کے گھر پر حملے سے ہو رہا ہے تو سوچو کہ پھر وہ کیا تباہی مچانے جا رہے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے حزب اللہ ڈرون اٹیک آن سیزیریا شوز دا ایڈوانس پلاننگ، کس اگلی سطح کے اوپر جا کر وہ پلاننگ کر چکے ہیں کہ اس گھر کی لوکیشن لینا، اس کو پریسائزلی جا کر ہٹ کرنا، اتنی ساری بلڈنگز کے اندر، موسٹ پروٹیکٹڈ ایریاز کے اندر جہاں پر وار پلینز اور ہیلی کاپٹرز بھی الگ سے ڈپلائڈ ہوں۔ دس از انبلیویبل۔ اچھا، اب میں آپ کے سامنے بڑی زبردست ہیڈ لائنز آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ شن بیت کے جو فارمر چیف ہیں ان کی 4 ہیڈ لائنز ذرا دیکھیے، آپ کو ساری حقیقت سامنے آ جائے گی۔ حزب اللہ ہیز had path ready for years and will implement what is prepared for۔ حزب اللہ نے سالوں اس لمحے کی، اس موقع کی تیاری کی ہے اور سالوں کی پلاننگ اب وہ ایگزیکیوٹ کرنے جا رہی ہے۔ شن بیت کا فارمر چیف، شن بیت مطلب موساد کے بعد دوسری انٹیلیجنس ایجنسی، اس کا جو چیف ہے وہ بس ساری چیزیں جانتا ہے، اس نے جنگیں لڑی ہوں گی، تو وہ کہہ رہا ہے کہ حزب اللہ نے سالوں اس کی تیاری کی ہے، اور مطلب یہ جو 18 سال 2006 کے بعد گزرے ہیں، حزب اللہ نے جو اسلحہ ایکوائر کیا ہے، جو جنگی مشقیں کرتی رہی ہے، وہ کس لیے کرتی رہی ہے؟ اس کو نہیں پتا تھا کہ ایک بار پھر اس کی اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوگی۔ اور سیم ٹائم کے اوپر آپ اسرائیل کو دیکھیے، اسرائیل ان تمام سالوں میں، یعنی دیکھیں نا، جو حریف ہوتے ہیں نا دو، مثال چائنا اور امریکہ حریف ہے دونوں، اب ان کی براہ راست جنگ تو نہیں ہو رہی، لیکن دونوں اپنی اپنی تیاری کر رہے ہیں جنگ کے لیے، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ایک دن جنگ ہوگی، تو وہ ایک ہتھیار بناتا ہے تو دوسرا اس کے مقابلے میں ہتھیار بناتا ہے، ایک ہتھیار بناتا ہے تو دوسرا اس کے ڈیفنس میں ہتھیار بناتا ہے کہ اس کے ہتھیار کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے گا۔ اس وقت چائنا پچھلے کئی سالوں سے روٹین میں جنگی مشقیں کر رہا ہے کہ امریکی ایئر کرافٹ کیریئرز کو کیسے نشانہ بنایا جائے گا، امریکی سیٹلائٹس کو کیسے نشانہ بنایا جائے گا۔ تو یہ جو دو حریف ہوتے ہیں نا، ان کی کنٹینیوس وار ہوتی ہے۔ تو حزب اللہ اور اسرائیل کی 2006 کے بعد ابھی 2023 تک کوئی ڈائریکٹ وار نہیں ہوئی، لیکن وہ سمجھ لیں کہ مسلسل حالت جنگ میں ہی تھے، تیاری چل رہی تھی۔ تو حزب اللہ نے اس کی جو بھرپور تیاری کی ہے، جو اسلحہ اکٹھا کیا، جو جنگی مشقیں کی، جو انٹیلیجنس گیدرنگ کی، تو وہ پارٹ آف دا وار تھا سارا۔ حزب اللہ از ان اے گڈ پوزیشن اینڈ ہیز اے ویری لارج اسٹاک پائل آف میزائلز اینڈ ڈرونز۔ یہ وہ آفیشلز ہیں جو حزب اللہ کو اچھے طریقے سے جانتے ہیں اور ان کو پتا ہے کہ کتنا اسلحہ ان کے پاس ہے۔ تو یہ کہہ رہا ہے کہ لارج سٹاک پائل ہے، بہت بڑا اسلحہ کا ذخیرہ ان کے پاس پڑا ہوا ہے، اور وہ اس وقت بڑی اچھی پوزیشن کے اندر ہے۔ حسن نصر اللہ نہیں ہے، لیکن شن بیت کا چیف کہہ رہا ہے کہ بڑی اچھی پوزیشن کے اندر حزب اللہ ہے اور اس کے پاس اسلحے کا ذخیرہ ہے اور زبردست پلانز ان کے پاس ہے جن کو وہ ابھی ایگزیکیوٹ کرنے جا رہی ہے۔ حزب اللہ انفراسٹرکچر از ان پلیس اینڈ اے لارج پوزیشن آف اٹس لانگ رینج پرسیئن میزائلز آر پریزنٹ۔ اس کا جو انفراسٹرکچر ہے انڈر گراؤنڈ وہ بھی ان پلیس ہے، اور لارج پورشن آف لانگ رینج پرسیئن میزائل وہ بھی اس کے پاس ہیں۔ جو پرسیئن میزائل ابھی اس نے کل ہی استعمال کیا ہے پہلی بار، تو وہ اس کا بڑا ذخیرہ پوری طرح سے موجود ہے، اسرائیل ابھی تک اس کو تباہ نہیں کر سکا۔
حزب اللہ ہیز ناٹ یٹ یوزڈ مور دین 1/8 آف اٹس کیپیبلٹیز. یہ آخری ہیڈ لائن شن بیت کے چیف کی, اور اس نے قصہ ہی ختم کر دیا. اس نے کہا جی حزب اللہ نے ابھی تک اپنی 1/8 یعنی 8 میں سے 1 حصہ بھی اپنی کیپیبلٹی کا استعمال نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے, ابھی تو اس سے 8 گنا اور وہ کر سکتے ہیں جو کچھ انہوں نے کیا ہے, اس سے بھی ابھی تو انہوں نے دکھانا ہے, ابھی تو انہوں نے بیسیکلی کچھ کیا ہی نہیں. یہ شن بیت کا چیف کہہ رہا ہے. تو آنے والے دن آپ سوچئے اسرائیل کے لیے کتنے تباہ کن جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں. تو ان کی بڑکیں اور ان کی جو شکست ہے وہ دنیا کے سامنے آ چکی ہے. یہ صرف کمانڈرز کو ہٹ کر کے, سویلینز کی بڑی گیدرنگز کو ہٹ کر کے وہاں پر اپنی ٹیکٹیکل اچیومنٹس اور ایک ہیبت اور خوف پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. وال اسٹریٹ جرنلز, Netanyahu's residence is another example of the weakness of the air defense system that Israel boasts about. یہ ایک بڑی کمزوری ہے جو کھل کر اسرائیل کے حوالے سے سامنے آئی ہے. یہ میٹر اس لیے کرتا ہے کہ کریات شمونہ میں ایئر ڈیفنس فیل ہوا ہے وہ الگ چیز ہے, تل اویو میں فیل ہوا ہے وہ الگ چیز ہے. تو اگر دنیا دیکھ رہی ہے اگر یہ ایریاز بھی محفوظ نہیں ہیں تو پھر اسرائیل محفوظ کیسے ہوگا. اس سے پہلے تو یہ تھا نا کہ اسرائیل کو کوئی سٹرائک نہیں کر سکتا, اسرائیل کو کوئی ہٹ نہیں کر سکتا. اگر یہ چیزیں چیلنج ہو گئی ہیں تو پھر اسرائیل کی بدماشی تو قائم نہیں رہ سکتی, پھر اسرائیل کو سرنڈر کرنا پڑے گا, اسرائیل کو دوسروں کی شرطوں کے مطابق چلنا پڑے گا. وہ اس طرح بدماش بن کے نہیں رہ سکتا. ٹھیک ہے, دیکھیں ان کی پاور چیلنج ہو گئی نا. ایک بدماش ہے وہ بھتہ لیتا ہے, اس کی پاور کو چیلنج کر دیا گیا تو بھتہ تو وہ نہیں لے سکتا, تو بدماشی جو ہے وہ چیلنج کر دی گئی ہے. تو جس طرح, اور اسرائیل سارا قائم ہی بدماشی کے اوپر ہے کیونکہ اس کو کوئی ایکسیپٹ تو نہیں کرتا. اس ریجن کے لوگوں نے اس کو قبول تو نہیں کیا ہے. اگر چند گورنمنٹس نے جو کہ پپٹ گورنمنٹس ہیں, جن گورنمنٹس نے قبول کیا ہے ان کی ذرا تاریخ دیکھیے کیا ہے, کس طرح برطانیہ اور پھر امریکہ ان کو سپورٹ کرتا ہے, تو ان کی کیا حیثیت ہے. اصل بات تو لوگوں کی ہے, تو لوگوں نے اسرائیل کو قبول نہیں کیا ہے. تو اسرائیل کو چاہیے تھا کہ اچھا ہمسایہ بن کر رہتا اور یہاں کے لوگوں میں گھل مل جاتا, لیکن اس نے تو کہا کہ نہیں میں تو بدماش بن کر رہوں گا. تو اس کی بدماشی کو چیلنج کیا جا چکا ہے. اس کا ایئر ڈیفنس, اس کی زمینی فوج, اس کے ٹینکس, اس کی آرمرڈ وہیکلز, اس کا ویپن, اس کی ٹیکنالوجی, سب کو چیلنج کر دیا گیا ہے. اور جو اس کی سپورٹ بیس تھی مغرب کے اندر عوام میں کہ یہ لیجیٹیمیسی, اور اس کو بھی چیلنج کر دیا گیا. جو عالمی سطح کے پر اس کا غلبہ تھا وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے. یونائٹڈ نیشن میں نمائندگی اس کی دیکھ لیجئے, دنیا کس کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے. تو تمام بنیادوں کے اوپر اس کی بدماشی کو چیلنج کیا جا چکا ہے. تو یہ اس حوالے سے خبریں. آخری خبر ناظرین یہ ہے کہ ایران کے جو فارن منسٹر ترکی کے اندر موجود ہیں, وہاں پر مزاحمتی تحریک کے جو رہنما ہیں ان کی بھی ملاقات ہوئی. خالد مشعل بھی وہیں پر ہیں. تو ایک اہم ترین ملاقات ایران کے فارن منسٹر کی وہاں ان کے ساتھ ہوئی, اور اب نیا چیف بھی دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کون سامنے آتا ہے. غزہ میں 2 نئے ٹینکس جو ہیں وہ حزب اللہ کی جانب سے تباہ کیے گئے. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے.